الحمد لله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما وليتمم مكارم الأخلاق أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب حضرات پیار محبت کے ساتھ درود ابراہیمی پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مسلمانو سنبل جاؤ سنبل جانے کا وقت آیا ہے. مسلمانو سنبل جاؤ سنبل جانے کا وقت آیا ہے. بہت سوئے ہوئے ہو تم غفلت میں اب ہوش بھی آنے کا وقت آیا ہے. جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر. جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر. مسلمان پھر تیری تاریخ دورانے کا وقت آیا ہے. جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں, جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں, انہیں ماضی کے راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا ہے. سنو بھی مسجد اقصا سے کیا آواز آتی ہے. سنو بھی مسجد اقصا سے کیا آواز آتی ہے. مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا ہے. اٹھا بھی ایوبی کے فرزندوں, اٹھا بھی ایوبی کے فرزندوں, پھر سے اس واسی کے کردار کو دورانے کا وقت آیا ہے. یا رب صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. نهايتي قابل سن احترام دوستو بزرگو, ماہ ربیع الثانی کا آج پہلا جمعہ ہے اور ربیع الثانی کا معنی ہے دوسری بہار, جیسا کہ ربیع الاول کا معنی پہلی بہار ہے. ماہ ربیع الاول کے مبارک موضوعات آپ کے سامنے گزشتہ کئی جمعوں سے رکھے ہوئے ہیں اور اس ماہ کے ساتھ پیارے محبوب کو جو نسبتیں حاصل ہیں اس حوالے سے بھی میں مختصراً بتا چکا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت و سعادت کے وقت میں اللہ کی قدرت کے جو کرشمے ظاہر ہوئے
ان کا مختصر تذکرہ آپ کے سامنے گزشتہ سے پیوستہ جمعے میں رکھا. کہ مکہ مکرمہ کے اندر جتنے بت تھے آپ کی پیدائش کے وقت وہ آپس میں ٹکرا کر گر پڑے. اور کسرا کے محل کے 14 کنگرے وہاں زلزلہ آیا تو وہ گر پڑے. اہل فارس نے جو آتش کدہ جلا رکھا تھا مسلسل 1000 سال سے وہ آگ بجھی نہیں تھی، وہ آگ بھی بجھ گئی. اور دریائے سماوا جس کو بحیرہ تبریہ کہا جاتا تھا وہ خشک ہو گیا، اور دریائے سماوا جاری ہو گیا جو خشک پڑا تھا. کسرا بادشاہ نے ایک خواب دیکھا